يا رب تیرے کرم کا درِ فیض باز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے بیچارگی کے وقت تو ہی بندہ نیاز مند ہے چراغ ایسا چراغ جلایا جا رہا ہے چراغ ایسا جلایا جا رہا رہا اندھیروں کو مٹایا جا رہا چراغِ طور میں شمعِ حرم میں جبینِ عرش میں لوح قلم میں فضاِ خلد میں باغِ ارم میں انہی کے نقشِ پا کی روشنی ہے اندھیروں کو مٹایا مٹایا جا جا رہا ہے نبی ختم نبوت بن کے آئے ایسے ہوتے ہیں وہ دیکھو دستے قدرت کے بنائے ایسے ہوتے ہیں لقب امی مگر کونو مکان کے علم سے واقف
خدا وند تالا کے پڑھائے ایسے ہوتے ہیں اندھیروں کو مٹایا جا رہا جانے کے لیے آپ آئے شمع توحید جلانے کے لیے آپ آئے اندھیروں کو مٹایا جا رہا ہے سراپا محبوب ہوگا وجود ایسا بنایا جا رہا ہے سراپا معجزہ محبوب ہوگا وجود ایسا بنایا جا رہا ہے وہ ازلی نور چھایا جا رہا ہے جہاں کو جگمگایا جا رہا ہے جو دیکھا تور پر موسیٰ نے جلوہ مدینے میں وہ پایا جا رہا رہا ہے کوئی آ کہہ دے ہم سبھی کو مدینے میں بلایا جا رہا ہے کوئی آ کر یہ کہہ دے ہم سبھی کو مدینے میں بلایا جا رہا ہے کہاں بلال نے سب مل کے مارو وہ رگ رگ میں سمایا جا جا رہا رہا ہے خدا کے فضل سے خدا کے فضل سے چشتی کو دیکھو غلاموں میں اٹھایا جا رہا غلاموں میں اٹھایا جا رہا ہے غلاموں میں اٹھایا جا رہا ہے